بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ویورز آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. تو آج میں ویورز آپ لوگوں کے لیے اس ویڈیو میں لے کر آئی ہوں بہت اسٹائلش، امیزنگ اور بہت ڈفرینٹ کڈس فراک ڈیزائن. کاٹن میں ہیں اور لانگ سلیو کے ساتھ ہیں موسٹلی، اور بہت زیادہ اسٹائلش ہیں، خوبصورت ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ویورز آپ جو اگر ڈیزائننگ کے آئیڈیاز چاہئیں آپ لوگوں کو کڈس فراکس ڈیزائن کے لیے، ویورز جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہماری 70% وومنس لیڈیز جو ہیں اس طرح کی ہوتی ہیں جو کہ فراکس وغیرہ بچوں کے لیے اسٹچ کرواتی ہیں، تو اس کے لیے ان کو آئیڈیاز بھی چاہیے ہوتے ہیں. تو ویورز ایسے گھر بیٹھے تو اس طرح سے آپ لوگوں کو خود سے آئیڈیاز نہیں مل سکتے، تو اس طرح سے آپ ہماری ویڈیو سے بہت اچھے آئیڈیاز لے سکتے ہیں. ایک ہی ویڈیو میں آپ لوگوں کو 40 ڈیزائن، 50 ڈیزائن اور اس سے بھی زیادہ ڈیزائن جو ہے اور آئیڈیاز مل سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں آلموسٹ 40 ڈیزائن ہیں فراکس کے. تو ویورس یہ چھوٹی بچیوں کے فراکس ہیں، مطلب کہ آپ ایک سے 8-9 سال تک کی بچیوں کے فراکس لگا لیں، لیکن اگر آپ یہی سٹائل تھوڑی سی بڑی بچیوں کی بنانا چاہیں تو بھی آپ بنا سکتے ہیں. بہت ہی پیارے اسٹائلش اور ڈفرینٹ ڈیزائن ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بہت سمپل بھی ہیں ویورس، بہت سمپل اور خوبصورت ڈیزائن ہیں. اس طرح کے ڈیزائن ہیں جنہیں آپ ایزیلی کاپی کر سکتے ہیں، اور کوئی نہ کوئی اسٹائل آپ لوگوں کو ہر فراک میں جو ہے نظر آئے گا کاپی کرنے کے لیے. امید ہے ویورز آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. تو اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے تو پلیز آپ لوگ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اور مزید اگر آپ لوگ کچھ دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینل پر تو آپ لوگ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی طرح سے بہت اچھی اچھی سی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. یہ دیکھیں ویورز سائڈ سے اوپن ہے، اور سائڈ سے اوپن اسٹائل بھی کافی اچھا لگ رہا ہے، اور باکس پلیٹ کے ساتھ یہ بیبی کالر اور فرنٹ سے اوپن اسٹائل. تو ویورز اگر آپ غور کریں گی تو آپ کو تمام فراک کی ڈیزائننگ سمجھ بھی آ جائے گی، اور آپ ایزیلی کاپی بھی کر سکیں گے. تو اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا. میں انتظار کروں گی آپ لوگوں کے کمنٹس کا، اچھے اچھے کمنٹس کر کے آپ لوگ اپریشیٹ کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ ویورز، بہت ساری دعائیں آپ لوگوں کے لیے. ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں بھی کچھ بہت اچھا سا آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. جب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر.